وَإِنْ قَالَ لِمْرَأَتِهِ اِخْتَارِي نَفْسَكِ يَنْوِي بِذَلِكَ الطَّلَاقَ اَوْ قَالَ لَهَا طَلِّقِي نَفْسَكِ فَلَهَا أَنْ تُطَلِّقَ نَفْسَهَا مَا دَامَتْ فِي مَجْلِسِهَا ذَلِكَ فَإِنْ قَامَتْ مِنْهُ أَوْ أَخَذَتْ فِي عَمَلٍ آخَرَ خَرَجَ الْأَمْرُ مِنْ يَدِهَا وَإِنْ اخْتَارَتْ نَفْسَهَا فِي قَوْلِهِ اِخْتَارِي نَفْسَكِ كَانَتْ وَاحِدَةً بَائِنَةً وَلَا يَكُونُ ثَلَاثًا وَإِنَّ وَالزَّوْجُ ذَلِكَ وَلَا بُدَّ مِنْ ذِكْرِ النَّفْسِ فِي كَلَامِهِ أَوْ فِي كَلَامِهَا. طلاق کے مسائل چل رہے ہیں بھائی. ایک شخص نے اپنی بیوی سے کہا اختاری نفس کی، تو اپنے نفس کو اختیار کر لے، اپنے نفس کو کیا کر لے، اختیار کر لے. ینوی بزاج، اور اس کے ذریعے طلاق کی نیت کرتا ہے. خاوند کس چیز کی نیت کرتا ہے؟ طلاق کی نیت کرتا ہے، کیونکہ یہ صریح تو ہے نہیں. یا اپنی بیوی سے کہا اس نے طلقی نفس کی، تو اپنے آپ کو طلاق دے دے. یہ پہلے تو کیا کہا، پہلا لفظ کیا ذکر کیا صاحب قدوری نے، اختاری نفس کی، تو اپنے نفس کو اختیار کر لے، یعنی مجھ سے جدا ہو جا. یا اسے کہا طلقی نفس کی، تو اپنے آپ کو کیا دے دے، طلاق دے دے. تو کہتے ہیں اسے اختیار ہوگا، یہ خامن نے اختیار دیا ہے. اور یاد رکھیے اختیار جو ہے مجلس کے، جب تک مجلس ہے اس وقت تک رہتا ہے، مجلس جب ختم ہوگی اختیار بھی ختم ہو جائے گا. مجلس یہ اختیار دیا ہے خامن نے بھائی، اختاری نفس کی یا طلقی نفس کی، یہ اختیار دیا. سمجھ میں یہ یوں کہ یہ تملیک ہے، مولانا مالک بنا رہا ہے، اور مالک بننے کا جواب اسی مجلس میں ضروری ہے. جیسے بیع و شراء میں آپ جانتے ہیں ایجاب جس مجلس میں ہوا ہے اس کا جواب قبول بھی اسی مجلس کے اندر ہونا چاہیے بھائی، ورنہ کیا ہو جائے، ایجاب ختم ہو جاتا ہے. تو یہاں بھی اختیار دے رہا ہے، یہ یوں کہ مالک بنا رہا ہے، اور مالک بننے کا جواب اسی مجلس میں ضروری ہے کہ میں مالک بنتا ہوں یا مالک نہیں بنتا. تو لہذا اگر اسی مجلس کے اندر اس نے کہا کہ اخترت نفسی، میں نے کیا کیا، اپنے نفس کو اختیار کیا، تو اسے ایک طلاق بائن ہو جائے گی بھائی، ایک طلاق بائن. اور اگر اس وہ جو خاوند نے کہا طلقی نفس کی، تو اپنے نفس کو کیا کر، طلاق دے دے، اب اسی مجلس کے اندر اسے اختیار ہے، مجلس جیسی ختم ہوگی اختیار بھی ختم ہو جائے گا. اب اسی مجلس میں وہ کہتی ہے طلقت نفسی، میں نے اپنے آپ کو کیا دے دی، طلاق دے دی، تو ایک طلاق واقع ہوگی، اور وہ طلاق بھی رجعی ہوگی. کون سی ہوگی؟ کیونکہ خاوند نے کیا کہا تھا، طلقی نفس کی، اور طلق فعل، اور یہ صریح ہے مولانا طلاق کے اندر، اس کا اور کوئی معنی نہیں نکلتا. اور صریح کے ذریعے کون سی طلاق واقع ہوا کرتی ہے، طلاق رجعی، تو ایک طلاق رجعی واقع ہوگی. جبکہ اختاری نفسہ کے اندر طلاق بائن واقع ہوگی، کیونکہ جدائی کس کے ذریعے آتی ہے، طلاق بائن کے ذریعے آتی ہے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو دیکھیے کتاب پر. وَإِنْ قَالَ لِمْرَأَتِهِ، اگر کہا خاوند نے اپنی بیوی سے اختاری نفس کی، تو اپنی نفس کو، اپنی ذات کو اختیار کر لے، ینوی بذلک الطلاق، نیت کرتا ہے اس کے ذریعے خاوند طلاق کی. میں نے بتایا کنایات میں سے ہے یہ، چونکہ اور کنایے کے اندر نیت کا ہونا ضروری، تو نیت بھی اس نے طلاق کی ہے اس کے ذریعے. او قال لها طلقي نفسك، یا خاوند نے اپنی بیوی سے کہا طلقي نفسك، تو اپنے آپ کو طلاق دے دے. فلها ان تطلق نفسها ما دامت في مجلسها ذلك، پس اس عورت کے لیے جائز ہے کہ وہ طلاق دے دے اپنے آپ کو جب تک وہ اس مجلس میں ہے. في مجلسها ذلك، جب تک
اس مجلس میں ہے. تو کوئی ایسا فعل کر لے جو اعراض پر دلالت کرے تو بھی اختیار ختم ہو جائے گا. بھائی مجلس کا یہ معنی نہیں جب تک بیٹھی ہوئی ہے اسے اختیار ہے. کوئی یعنی کوئی ایسا فعل کر لے تو جو اعراض پر دلالت کرتا ہو تو معلوم ہوا بھائی مجلس وہ ختم ہوئی مولانا نہیں مجلس. دیکھو مثلا خاوند نے کیا کہا اسے بھائی طلقی نفسکی تو اپنے آپ کو طلاق دے دے. تو کب تک طلاق دے سکتی ہے اپنے آپ کو؟ اسی مجلس میں. اور مجلس کا کیا معنی میں نے کیا؟ جب تک کوئی ایسا عمل نہ کر لے جو اعراض پر دلالت کرے یہ وہی مجلس ہے. لیکن اب بیوی نے اپنے آپ کو طلاق دینے کے بجائے بھائی کوئی اور کام شروع کر دیا, اسی وہیں پر بیٹھے بیٹھے اس نے کوئی اور کام شروع کر دیا بھائی, سمجھ میں آیا؟ تو جواب نہیں دیا تو یہ اس کا یہ کام کرنا اعراض پر دلالت کر رہا ہے. کیا کر رہی ہے وہ؟ اعراض کر رہی ہے. اس نے منہ اس بات سے منہ موڑ لیا ہے بھائی. اگر اس کی رضا ہوتی تو وہ تو فوراً کیا کرتی؟ طلاق کو واقع کرتی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ مثلاً وہیں بیٹھے بیٹھے بھائی اس نے موبائل نکالا اپنی سہیلی سے گپ شپ شروع کر دی تو بھائی یہ تو اور دوسرا کام اس نے شروع کر دیا, اس کی اس بات کا جواب نہیں دیا, لہذا یوں کہیں گے مجلس کیا ہوئی؟ ختم ہوئی, اختیار ختم ہوا بھائی. فَإِن قَامَتْ مِنْهُ پس اگر وہ اس مجلس سے کھڑی ہو گئی. دیکھو کھڑا ہونا بھی کس چیز پر دلالت کرتا ہے؟ اعراض پر. اگر اسے قبول کرنا ہوتا تو بیٹھے بیٹھے قبول کر لیتی ہے, کھڑی ہوئی ہے معلوم ہوا اس کو یہ بات پسند نہیں ہے, اعراض کر رہی ہے تو اختیار ختم. فَإِن قَامَتْ مِنْهُ پس اگر وہ اس مجلس سے کھڑی ہو گئی اور اخذت فی عمل آخر یا شروع ہوئی کسی اور کام کے اندر خرج الامر من یدها نکل جائے گا معاملہ اس کے ہاتھ سے. وَإِنِ اخْتَارَتْ نَفْسَهَا اور اگر اس نے اختیار کیا اپنی ذات کو فی قَوْلِهِ خاون کے اس قول کے اندر اختاری نفسکی کے اندر کانت واحدتن بائنہ تو ایک طلاق ہوگی. اور کون سی ہوگی؟ بائنہ, کیونکہ خاون نے کہا اختاری نفسکی اپنے نفس کو اختیار کر یعنی مجھ سے جدائی کو جدا ہو جا. اور جدائی کون سی طلاق کے ذریعے آیا کرتی ہے؟ طلاق بائن کے ذریعے جدائی آیا کرتی ہے. پھر وہاں دوبارہ نکاح کی ضرورت پڑتی ہے, جبکہ رجعی کے اندر تو گویا نکاح ابھی بھی ہے, دوبارہ نکاح کی بھی ضرورت نہیں. خاوند جب چاہے کیا کر سکتا ہے؟ رجوع کر سکتا ہے. ولا یکون ثلاثن اور تین واقع نہیں ہوں گی. وان نوى الزوج ذلك اگرچہ خاوند اس کی نیت کرے, مولانا خاوند اگر تین کی نیت بھی کر لے پھر بھی تین واقع نہیں ہوں گی اختاری نفسکی کے لفظ سے, بلکہ کون سی آئے گی؟ ایک ہی طلاق بائن آئے گی بھائی, سمجھ میں, کیونکہ اختیار دے رہا ہے اور یہاں پر اس کے اندر انواع نہیں ہوں گی مولانا, ایک ہی نوع ہے جدائی اختیار کر لے گی, ایک طلاق بائن سے ہو جائے گی بھائی. ولا بد من ذکر نفس فی کلامی ہی او فی کلامی ہا اور ضروری ہے کہ نفس کا لفظ ذکر کیا جائے, لفظ کا لفظ ذکر ہو مولانا فی کلامی ہی خاون کے کلام میں او فی کلامی ہا یا عورت کے کلام کے اندر. خاون کے یا بیوی کے کلام کے اندر نفس کے لفظ کا ذکر ہونا ضروری ہے. مثلا خاون نے کہا اختاری نفس کی تو نفس کا لفظ آ گیا, یا بیوی نے پھر جواب میں کیا کہا اخترتو نفسی تو نفس کا لفظ ذکر ہونا ضروری ہے مولانا, ورنہ اس کے بغیر پتہ نہیں چلے گا کس چیز کو اختیار کر لے, کیا معنی ہے بھائی پوری طرح بات واضح نہیں. تو ہو سکتا ہے وہ بعد میں کہے بھائی اور معنی تھا میرا. وَإِن طَلَّقَتْ نَفْسَهَا فِي قَوْلِهِ اور اگر اس نے اپنے آپ کو بیوی نے طلاق دے دی خاوند کی اس قول کے جواب میں طَلِّقِي نَفْسَكِ فَهِيَ وَاحِدَةٌ رَجْعِيَّةٌ تو یہ ایک ہی رجعی ہوگی, ایک ہوگی اور رجعی ہوگی. رجعی کیوں ہوگی مولانا؟ کیونکہ طلقی کہا تھا خاوند نے اور یہ صریح لفظ ہے طلاق کے اندر, اور لفظ صریح سے طلاق رجعی ہوا کرتی ہے.
وَإِن طَلَّقَتْ نَفْسَهَا ثَلَاثًا وَقَدْ أَرَادَ الزَّوْجُ ذَلِكَ وَقَعَ عَلَيْهَا، اور اگر اس نے طلاق دے دی اپنے آپ کو تین طلاقیں، اور اس حال میں کہ خاوند نے بھی تین کا ارادہ کیا تھا، خاوند نے بھی اس کا ارادہ کیا تھا، وَقَعَ عَلَيْهَا، تو یہ تین اس پر کیا ہو جائیں گی؟ واقع. بھائی واقع تو ہے ایک رجعی طلاق، لیکن اگر خاوند نے تین کی نیت کی تھی اور بیوی نے بھی اپنے اوپر تین واقع کر لی تو تینوں واقع ہو جائیں گی. کیا ہوں گی؟ تینوں واقع ہو جائیں گی. بھائی تینوں کیوں واقع ہوں گی؟ تینوں تو واقع ہونے کی صورت میں نے ذکر کی تھی جہاں صریح اور کنایا کی بحث ہم نے شروع کی تھی، وہاں بتلایا تھا کہ اگر مصدر کا لفظ آ جائے، مصدر تو مصدر اس میں جنس ہے، وہ قلیل اور کثیر پر بولا جاتا ہے، وہاں ایک کی نیت بھی ٹھیک ہے، تین کی نیت بھی ٹھیک ہے. ایک کی نیت اس لیے صحیح کیونکہ وہ فرد حقیقی ہے، اور تین کی نیت اس لیے صحیح کیونکہ وہ فرد حکمی ہے، یعنی ساری جنس مراد ہے، تمام افراد کا ایک مجموعہ ایک فرد بنا کر وہ سارا مراد لے لیا تو وہ فرد تو نہیں، لیکن حکمن کیا ہے، حکم دے دیا ایک فرد والا، تو وہ فرد حکمی ہے. بھائی فرد تو یہاں یاد رکھیے، جب کوئی کسی فیق کا امر دیا جاتا ہے تو امر دراصل اس میں مصدر کا امر ہوتا ہے. مثلا میں نے کسی سے کہا اضرب، یہ اصل میں تھا افعل فعل الضرب، اصل میں کیا تھا، تو ضرب والا فعل سر انجام دے، اسی کو مختصر کر کے کیا کہہ دیا میں نے اضرب، تو اصل میں یہ کیا تھا افعل فعل الضرب. اسی طرح میں نے کہا کسی سے کہا اشرب پی لے، دراصل یہ کیا تھا افعل فعل الشرب، تو کون سا کام سر انجام دے دے، شرب والا کام سر انجام دے دے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہاں بھی خامن نے کہا طلقی، تو اپنے آپ کو طلاق دے دے، یہ اصل میں کیا تھا افعلی فعل الطلاق، تو کون سا فعل سر انجام دے، طلاق والا فعل سر انجام دے، تو طلاق مصدر آ گیا یا نہیں آ گیا بھائی، تو اور مصدر کے ذریعے فرد حقیقی کا ارادہ بھی صحیح اور فرد حکمی کا ارادہ بھی، تو ایک بھی ہو سکتی ہے، اور اگر تین کی نیت کی ہو تو تین بھی واقع ہو سکتی ہیں. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ معنی ہے ان طلقت نفسها ثلاثا وقد اراد الزوج ذلك وقع عليها، اور اگر اس نے طلاق دے دی اپنے آپ کو تین بھائی، اور اس حال میں کہ خاوند نے بھی اس کا ارادہ کیا تھا، وقع عليها، تو یہ اس پر واقع ہو جائیں گی. وان قال لها طلقي نفسك متى شئت، اور اگر خاوند نے اپنی بیوی سے کہا تو طلاق دے دے اپنے آپ کو، متى شئت، جب تو چاہے، جب تو چاہے، اب مولانا مجلس کے بعد بھی وہ کیا کر سکتی ہے، اپنے آپ کو طلاق، کیونکہ خاوند نے خود واضح لفظوں میں کہہ دیا جب تو چاہے، تو مجلس پہ صرف بات منحصر نہ رہی، مجلس کے بعد بھی کیا کر سکتی ہے، وہ اپنے آپ کو طلاق دے سکتی. تو کہتے ہیں وَإِن قَالَ لَهَا طَلِّقِي نَفْسَكِ مَتَى شِئْتِ، تو اپنے آپ کو طلاق دے دے جب تو چاہے، فَلَهَا أَن تُطَلِّقَ نَفْسَهَا فِي الْمَجْلِسِ وَبَعْدَهُ، تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ طلاق دے اپنے آپ کو مجلس کے اندر، وَبَعْدَهُ، اور مجلس کے بعد بھی جب چاہے دے سکتی ہے. وَإِذَا قَالَ لِرَجُلٍ طَلِّقِ امْرَأَتِي، بھائی یاد رکھیے ایک ہے اختیار، ایک ہے توکیل، وکیل بنانا. اختیار اسی مجلس تک رہتا ہے، کسی کو آپ نے کسی کام کا اختیار دیا تو اسی مجلس میں اختیار ہے، قبول کرے یا اسے رد کرے. لیکن وکیل بنایا ہے، وکیل آپ جانتے ہیں اسی مجلس تک نہیں ہوتا. میں نے آپ سے کہا جاؤ بھائی میری یہ گاڑی فروخت کراؤ، آپ نے کہا ٹھیک ہے بھائی، تو کیا اسی مجلس کے اندر ہی آپ فروخت کر سکتے ہیں یا بعد میں بھی کر سکتے ہیں جا کر؟ بعد میں بھی کر سکتے ہیں. تو توکیل وکالت جو ہے وہ بعد میں بھی رہتی ہے، لیکن اختیار بعد میں نہیں رہتا. تو اختیار اسی مجلس تک ہے، مجلس ختم اختیار ختم، لیکن وکیل وکالت مجلس تک نہیں ہے بلکہ مجلس کے بعد بھی ہے. تو اب ایک شخص نے اپنے کسی ساتھی سے کہا، کسی اور آدمی سے کہا طلق امرأتی، میری بیوی کو طلاق دے دو، میری بیوی کو طلاق دے دو، تو یہ مانا نا اختیار نہیں دے رہا اسے،
اسے وکیل بنا رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ اور وکالت مجلس تک ہوتی ہے یا مجلس کے بعد بھی؟ مجلس کے بعد بھی. لہذا وہ آدمی اسی مجلس میں طلاق دیتا ہے اس کی بیوی کو یا مجلس کے بعد طلاق دیتا ہے, دونوں صورتوں میں طلاق ہو جائے گی بھائی. تو دیکھ کہتے ہیں وَإِذَا قَالَ لِرَجُلٍ طَلِّقِ امْرَأَتِي, اور جب کہا کسی آدمی سے کہ تو میری بیوی کو طلاق دے دے, فَلَهُ أَن يُطَلِّقَهَا فِي الْمَجْلِسِ وَبَعْدَهُ, تو اس کے لیے جائز ہے کہ اس کی بیوی کو طلاق دے دے مجلس کے اندر اور اس مجلس کے بعد جہاں جب چاہے. وَإِن قَالَ طَلِّقَهَا إِن شِئْتَ, اگر یہ لفظ کہے خاوند نے طلقہا, تو میری بیوی کو طلاق دے دے, ان شئتا, اگر تو چاہے تو, اگر تو چاہے تو کیا کر, میری بیوی کو طلاق دے دے. یہ وکیل بنا رہا ہے یا اختیار دے رہا ہے؟ یہ واضح ہے مانا نا, اختیار دے رہا ہے. اور اختیار ان شئتا, اگر تو چاہے, اور یہ پھر کب تک رہے گا؟ مجلس تک بھائی. وَإِن قَالَ طَلِّقْهَا إِن شِئْتَ, اور اگر اس شخص سے کسی شخص سے یہ کہا کہ تو طلاق دے دے میری بیوی کو, ان شِئْتَ, اگر تو چاہے, فَلَهُ أَن يُطَلِّقَهَا فِي الْمَجْلِسِ خَاصَّةً, تو اس کے لیے جائز ہے کہ اس کی بیوی کو طلاق دے دے مجلس کے اسی مجلس میں خاص طور پر, اسی میں دے سکتا ہے بعد میں نہیں. وَإِن قَالَ لَهَا إِن كُنْتِ تُحِبِّينِي أَوْ تُبْغِضِينِي فَأَنْتِ طَالِقٌ, خاوند نے بیوی سے کہا ان کنت تحبینی فانت طالق, اگر تو مجھ سے محبت کرتی ہے تو تجھے طلاق ہے. بیوی نے کہا ہاں میں تم سے محبت کرتی ہوں, فوراً طلاق واقع ہو جائے گی, اگرچہ دل میں نفرت ہی کیوں نہ ہو. یا خاوند نے بیوی سے کہا ان کنت تبغضینی فانت طالق, اگر تو مجھ سے بغض رکھتی ہے, تو مجھ سے یعنی نفرت کرتی ہے, بغض کرتی ہے, تو تجھے طلاق ہے. بیوی نے کہا ہاں میں کیا کرتی ہوں, تجھ سے بغض رکھتی ہوں, فوراً طلاق واقع ہو جائے گی, اگرچہ دل میں محبت ہی کیوں نہ ہو. بھئی کیا وجہ ہے طلاق کیوں واقع ہوگی اگرچہ دل میں اس کے خلاف ہے؟ اس نے تو کہا کہ خاوند نے تو کیا کہا تھا, اگر تجھے میرے ساتھ محبت ہے تو تجھے طلاق, اور بیوی کے تو دل میں کیا ہے, نفرت ہے. اب وہ کہہ رہی ہے نہیں مجھے تم سے محبت ہے, فقہاء کرام کیا فرماتے ہیں, فوراً طلاق واقع ہو جائے گی, حالانکہ وہ تو محبت تو کرتی نہیں ہے, تو طلاق کیوں واقع ہوئی؟ وجہ یہ مولانا, یہ دل کا فعل ہے, اس پر کوئی شخص مطلع نہیں ہو سکتا. سمجھ میں آئے؟ تو جب اب مطلع ہونے کی ایک ہی صورت تھی کہ وہ زبان سے بتلائے, اور اس نے خود زبان سے کیا بتلایا کہ میں تم سے محبت کرتی ہوں. اب دل میں بے شک نفرت ہے لیکن اس کا پتہ تو نہیں چل سکتا, وہ تو اللہ ہی جانتے ہیں. اب تو ہم زبان پر فتویٰ لگائیں گے, اور زبان سے اس نے خود ظاہر کر دیا کہ کیا کرتی ہے, محبت کرتی ہے, تو معلوم ہوا کیا ہو جائے گی, طلاق ہو جائے. یا اس نے کہا تھا اگر تم مجھ سے بغض کرتی ہے تو تجھے طلاق ہے, اس نے خود زبان سے کہہ دیا میں کیا کرتی ہوں, تم سے بغض کرتی ہوں, تو اب تو ظاہر پر یہ فتویٰ لگے گا, اور ظاہر کے مطابق اس نے خود کہہ دیا کہ میں کیا کرتی ہوں, تم سے بغض رکھتی ہوں, تو طلاق ہو جائے گی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وَإِن قَالَ لَهَا, اور اگر خاوند نے اپنی بیوی سے کہا اِن كُنْتِ تُحِبِّينِ, اگر تم مجھ سے محبت کرتی ہے, اور تُبْغِضِينِ, یا تم مجھ سے نفرت کرتی ہے یا دشمنی کرتی ہے, فَأَنْتِ طَالِقٌ, تو تجھے طلاق ہے. فَقَالَتْ أَنَا أُحِبُّكَ, میں تم سے محبت کرتی ہوں, او ابغضک, یا میں تم سے بغض کرتی ہوں, وقع طلاق, طلاق واقع ہو جائے گی. وَإِن كَانَ فِي قَلْبِهَا خِلَافُ مَا أَظْهَرَتْ, اگرچہ اس کے دل میں خلاف ہی اس کے کیوں نہ ہو جو اس نے ظاہر کیا, جو اس نے زبان سے ظاہر کیا اس کے خلاف ہی کیوں نہ ہو, دل میں پھر بھی طلاق واقع ہو جائے گی. وَإِن طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ فِي مَرَضِ مَوْتِهِ طَلَاقًا بَائِنًا فَمَاتَ وَهِيَ فِي الْعِدَّةِ وَرِثَتْ مِنْهُ وَإِن مَاتَ بَعْدَ انْقِضَاءِ عِدَّتِهَا فَلَا مِيرَاثَ لَهَا, یاد رکھیے بھائی, جب کوئی شخص اپنی بیوی کو حالت صحت میں اپنی بیوی کو طلاق بائن دے دے بھائی, تو طلاق بائن دینے کی وجہ سے نکاح ٹوٹ گیا, اب وہ عورت
اس سے وارثہ نہیں بنے گی. یعنی شخص کا انتقال ہو جائے, عدت کے اندر ہی کیوں نہ ہو جائے شخص کا انتقال, وہ عورت اب وارثہ نہیں بنے گی, اسے مال وراثت میں سے کوئی حصہ نہیں ملے گا کیونکہ نکاح ٹوٹ چکا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ کیا ضابطہ بیان ہوا کہ اگر حالت صحت کے اندر, عام حالت کے اندر کوئی شخص اپنی بیوی کو کون سی طلاق دے دے, طلاق بائن دے دے, تو پھر اس صورت کے اندر بھائی وہ عورت اب اس کی وارثہ نہیں بنے گی کیونکہ نکاح ٹوٹ چکا ہے طلاق بائن کی وجہ سے. لیکن اگر کوئی شخص مرض الموت کے اندر اپنی بیوی کو طلاق بائن دیتا ہے تو پھر وہ وارثہ بنے گی عدت کے, اگر عدت کے اندر اندر خاوند کا انتقال ہو گیا. مرض الموت بھائی ایک شخص اب اسے یقین ہو گیا, اتنا بیمار ہو گیا کہ اب موت یقینی ہے, اب بچنے کی صورت نہیں ہے, اتنا بیمار ہو گیا بھائی. اب اس مرض الموت کے اندر بھائی وہ اس نے بیوی کو کون سی طلاق دی, طلاق بائن دے دی, تو حالت صحت میں طلاق بائن کا اور حکم تھا, وہاں وارثہ نہیں بنتی تھی چاہے عدت کے اندر ہی خاوند کا انتقال ہو جائے. لیکن یہاں پر جب اس عدت کے اندر اگر خاوند کا انتقال ہوا تو عورت کیا بنے گی, اس کی وارثہ بنے گی. بھائی کیا وجہ ہے, یہ فرق کیوں آیا؟ وجہ یہ والا نا کہ جب انسان مرض الموت میں گرفتار ہوتا ہے تو اس کے مال کے ساتھ وارثوں کا حق متعلق ہو جاتا ہے. آپ پہلے پڑھ چکے ہیں یہ بات بھائی, جب انسان کس میں گرفتار ہو جائے, مرض الموت میں گرفتار ہو گیا, اب پتہ لگ گیا اب اس کا بچنا مشکل ہے, تو اب وارثوں کا حق اس کے مال کے ساتھ متعلق ہو چکا ہے. اور یہ عورت اس کی بیوی ہے تو یہ بھی وارثہ میں سے ہے, تو اس کا بھی حق کیا ہوا, اس کے مال کے ساتھ متعلق ہو گیا. اب یہ شخص اس حالت میں اس کو طلاق بائن دینا چاہتا ہے, گویا یہ فرار چاہتا ہے اس عورت کے اس بات سے کہ یہ اس کی وارثہ بنے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی, عورت کو وراثت سے محروم کرنا چاہتا ہے. کیا کرنا چاہتا ہے؟ وراثت سے محروم کرنا, حالانکہ اس کا تو حق متعلق ہو چکا ہے, یہ تو مرض الموت ہے. تو لہذا اس وجہ سے حکم بدل گیا, اور کیا حکم لگایا گیا کہ عدت کے اندر اندر, ابھی طلاق بائن تو ٹھیک ہے ہو گئی, لیکن عدت کے اندر اندر اگر خاوند کا انتقال ہو گیا تو یہ عورت وارثہ بنے گی. تو یہ شخص فرار چاہتا تھا, اس کے اس فرار کو کیا کر دیا جائے گا, رد کر دیا جائے گا. یہ چاہتا تھا یہ میری وارثہ نہ بنے, لیکن اس کا تو حق متعلق ہو چکا تھا, لہذا اب اس فرار کو کیا کر دیا جائے گا, فرار کو رد کر دیا جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ اگر عدت کے بعد عورت کی عدت پوری ہو گئی, اس کے بعد اس شخص کا انتقال ہوا, پھر تو بالکل نکاح ختم ہو چکا, لہذا اب وہ وارثہ نہیں بنے گی. جبکہ طلاق رجعی کے اندر تو بال اتفاق عورت وارثہ بنتی ہے, کیونکہ وہاں نکاح ٹوٹا ہی نہیں بھائی, جب تک عدت ہے نکاح نہیں ٹوٹا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ ان طلاق الرجل امرأته فی مرض موتہ, جب طلاق دے دی کسی شخص نے اپنی بیوی کو اپنے مرض الموت کے اندر, طلاق ہم بائنن, کون سی طلاق دی, طلاق بائن دی, فمات وہی فی العدت, پس وہ شخص مر گیا اس حالت میں کہ وہ عورت عدت کے اندر ہی ہے, ورثت منہ, تو یہ عورت اسے وارثہ ہوگی. وَإِن مَاتَ بَعْدَ انْقِضَاءِ عِدَّتِهَا فَلَا مِيرَاثَ لَهَا, اور اگر وہ شخص مرا ہے اس عورت کی عدت کے گزرنے کے بعد, فَلَا مِيرَاثَ لَهَا, تو اس عورت کے لیے کوئی میراث نہیں ہے. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَإِذَا قَالَ لِامْرَأَتِهِ أَنْتِ طَالِقٌ إِنْ شَاءَ اللَّهُ تَعَالَى, اچھا بھائی ایک شخص نے اپنی بیوی سے کہا, انت طالق ان شاء اللہ تعالی, تجھے طلاق ہے ان شاء اللہ, تو کہتے ہیں یاد رکھیے مولانا ان شاء اللہ اس طلاق کو آ کر ختم کر دے گی, طلاق واقع نہیں ہوگی. کیوں نہیں واقع ہوگی؟ کیونکہ ان شاء اللہ کا کیا معنی ہے, اگر اللہ نے چاہا تو خاوند نے کیا کیا, بیوی سے کہا ہے تجھے طلاق ہے اگر اللہ نے چاہا, تو طلاق کو معلق کر دیا, ساتھ شرط لگا دی,
کیا شرط لگائی؟ اگر اللہ نے چاہا، اور اللہ کی مشیت کا علم نہیں ہو سکتا، سمجھ میں آیا؟ تو طلاق کو ایسی شرط کے ساتھ معلق کر دیا جس کا پتہ ہی نہیں چل سکتا، تو لہذا وہ معلوم ہوا وہ ویسے ہی کہہ رہا ہے بھائی اس کو ختم کرنا چاہتا ہے، جب ہی تو اس کو ایسی شرط کے ساتھ معلق کیا جس کا پتہ ہی نہیں چل سکتا، پتہ چلتا تو واقع ہوتی، شرط پائی جاتی ہم کہتے طلاق ہو گئی، وہ شرط نہ پائی جاتی تو ہم کہتے طلاق نہیں ہوئی، تو یہاں تو پتہ ہی نہیں چل سکتا بھائی، تو طلاق کے واقع ہونے کا حکم بھی نہیں لگا سکتے۔ تو اس نے طلاق کو اللہ کی مشیت پر معلق کر دیا، اور اللہ کی مشیت کا علم نہیں ہو سکتا تو یہ طلاق لغو ہو جائے گی۔ لیکن یہ ضروری ہے مولانا کہ انشاءاللہ کا لفظ طلاق کے ساتھ ملا کر کہے، یعنی درمیان میں رکے نہ۔ اگر کسی نے اپنی بیوی سے یوں کہا انت طالق، پھر چند سیکنڈ بعد جا کر کہتا ہے انشاءاللہ تعالی، پھر تو بھائی انقطاع آ گیا، وہ الگ کلام ہوا، یہ الگ کلام ہوا، اب نہیں بھائی، یہ صورت میں طلاق واقع ہو جائے۔ کہتے ہیں وَإِذَا قَالَ الْإِمْرَأَةُ وَإِذَا قَالَ لِامْرَأَتِهِ أَنْتِ طَالِقٌ إِنْ شَاءَ اللَّهُ تَعَالَى مُتَّصِلًا لَمْ يَقَعِ الطَّلَاقُ عَلَيْهَا، اور جب کہا اپنی بیوی سے تجھے طلاق ہے اگر اللہ نے چاہا، متصلن ساتھ ملاتے ہوئے، درمیان میں فصل نہیں آیا، جدائی نہیں آئی دونوں کلاموں کے درمیان، لم یقع الطلاق علیہا، تو اس عورت پر طلاق واقع نہیں ہوگی۔ وَإِن قَالَ لَهَا أَنْتِ طَالِقٌ ثَلَاثًا إِلَّا وَاحِدَةً طُلِّقَتْ ثَنْتَيْنِ، بھائی استثناء کرتا ہے، کیا کہا بیوی سے؟ انتِ طالقٌ ثَلَاثًا، تجھے تین طلاقیں ہیں، إِلَّا وَاحِدَةً مگر ایک کم، تو کتنی واقع ہوں گی؟ کہتے ہیں دو۔ کہتے ہیں ہونا تو یہ چاہیے تھا انتِ طالقٌ ثَلَاثًا، یہ پہلے آیا تو اس کے آتے ہی کتنی واقع ہو جانی چاہیے؟ تین واقع ہونی چاہیے، لیکن اگر وہ رکا ہے، بات پوری ہوئی؟ ہاں بات تو پہلے پوری ہو جائے، آگے ایک دو لفظ ہی سنے پتا چلا الا واحدتن، معلوم ہوا وہ تین نہیں دینا چاہتا، کتنی دینا چاہتا ہے؟ دو دینا چاہتا ہے، تو دو واقع ہوں گے۔ صورت سمجھ میں آ گئی، اور یہ ملا کر اسی طرح کہے، پھر بات ہے بھائی۔ وَإِن قَالَ لَهَا أَنْتِ طَالِقٌ ثَلَاثًا إِلَّا وَاحِدَةً طُلِّقَتْ ثَنْتَيْنِ، اور اگر خاوند نے کہا اپنی بیوی سے تجھے طلاق ہے تین طلاقیں مگر ایک، طُلِّقَتْ ثَنْتَيْنِ، تو اسے تین دو طلاقیں ہو جائیں گی۔ وَإِن قَالَ ثَلَاثًا إِلَّا ثَنْتَيْنِ، اگر یوں کہا أَنْتِ طَالِقٌ ثَلَاثًا إِلَّا ثَنْتَيْنِ، تجھے تین طلاقیں ہیں مگر دو طلاقیں کم، تو کہتے ہیں طلقت واحدتن، تو اسے ایک طلاق ہوگی، واضح بات ہے بھائی۔ لیکن اگر یہ کہا تجھے تین طلاقیں ہیں الا ثلاثن مگر تین کم، اب تین کی تین واقع ہو جائیں گی، کیونکہ معلوم ہوا سارے استثناء کے ذریعے سارے کو ختم، سارے کو نہیں ختم کر سکتا بھائی، تین میں سے پہلے کتنی کام کی تھیں؟ ایک، پھر کتنی کی؟ دو، لیکن اگر تین کام کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے سارے کو ختم کرنا چاہتا ہے، سارے کو نہیں بھائی، کیونکہ طلاق دے رہا ہے، اور اگلے پہلے ثلاثن سے کیا پتا چلا وہ کتنی طلاقیں دے رہا ہے؟ تین۔ اگلے الا ثلاثن سے کیا پتا چلا؟ کہ وہ ایک بھی نہیں دے رہا، گویا کہ رجوع، پہلی کو بھی تینوں کو بھی ختم کرنا چاہتا ہے، رجوع کرنا چاہتا ہے، اور طلاق کے اندر رجوع نہیں ہو سکتا۔ وَإِذَا مَلَكَ الزَّوْجُ امْرَأَتَهُ أَوْ شِقْصًا مِنْهَا، اچھا بھائی صورت یہ ہے، آپ نے پڑھا تھا کہ آقا کے لیے جائز نہیں اپنی باندی سے نکاح کرے، کیونکہ باندی مملوکہ ہے، اور نکاح کیا جائے تو وہ بیوی بنے گی، اور بیوی مالکہ ہوتی ہے، بہت سی چیزوں کا اسے اختیار ہوتا ہے، تو لہذا مالکیت اور ملکیت جمع ہو جاتی ہے، جو کہ درست نہیں۔ اسی طرح ایک عورت ہے، امیر ہے، اس کا ایک غلام ہے، وہ اس غلام سے نکاح کرنا چاہتی ہے، تو غلام تو ہے مملوک، اور جب نکاح کرے گی تو خاوند کیا بن جائے گا؟ بن جاتا ہے مالک، بھائی بہت سی چیزوں کا مالک ہے بھائی، طلاق وغیرہ کا مالک ہے وہ بھائی،
اور مالکیت اور ملکیت جمع ہو گئی، لہذا یہ درست نہیں۔ تو یہی بات یہاں بھی بتلا رہے ہیں بھائی، ایک شخص نے ایک باندی سے نکاح کر لیا، کسی اور کی باندی سے، اپنی باندی سے تو نکاح جائز نہیں، کسی اور کی باندی سے نکاح کر لیا، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ بعد میں اس باندی کو اس نے خرید لیا، کہتے ہیں خریدتے ہی نکاح ختم ہو گیا، خریدتے ہی نکاح کیا ہو جائے گا، ٹوٹ جائے۔ وجہ یہ کہ نکاح کے ذریعے وہ بیوی تھی، بیوی مالک ہوتی ہے، اور اب اس کو خریدا تو وہ اس کی مملوک بن گئی، اور مالکیت اور مملوکیت جمع نہیں ہو سکتی۔ تو چاہے پورے غلام، پوری باندی کو خریدا ہو یا باندی کے کچھ حصے کو خرید لے، مطلب نصف کو خرید لے یا ثلث، اس کا تیسرا حصہ خرید لے یا چوتھا حصہ خرید لے، جو بھی حصہ خرید لے گا فوراً نکاح کیا ہو جائے گا، ٹوٹ جائے۔ یا اسی طرح ایک عورت نے نکاح کیا تھا کسی غلام سے، کسی اور کا غلام تھا، بعد میں یہی اسی عورت نے اس پورے غلام کو خریدا یا اس کے کسی حصے کو خرید لیا، فوراً نکاح کیا ہو جائے گا، ٹوٹ جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ وَإِذَا مَلَكَ الزَّوْجُ امْرَأَتَهُ، اور جب مالک ہوا خاوند اپنی بیوی کا، او شِقْصًا مِنْهَا، شِقْص کہتے ہیں حصے کو، اپنی بیوی کا مالک ہوا، او شِقْصًا مِنْهَا، یا اس میں کے ایک حصے کا مالک ہوا، او مَلَكَتِ الْمَرْأَةُ زَوْجَهَا، یا مالک ہوئی عورت اپنے خاوند کی، او شِقْصًا مِنْهُ، یا اس کے ایک حصے کی مالک ہو گئی، وقعت الفرقت بینہما، تو ان میں فرقت یعنی جدائی واقع ہو جائے گی۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی باب الرجعہ، اس باب میں رجعت کا بیان ہوگا بھائی، رجوع کرنا بھائی۔ طلاق کون سی دی تھی؟ مثلا طلاق رجعی دی تھی، اور اب رجوع کرتا ہے عدت کے اندر، یہ رجعت کہلاتی ہے، رجعت۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ رجعت لغت میں رجعت کا معنی ہے واپسی بھائی، واپسی، اور اصطلاح میں کسے کہتے ہیں؟ بین السطور تاریخ لکھی ہوئی ہے، یہ ابقاء النکاح، یہ نکاح کو باقی رکھنا ہے، علامہ کانا، اسی حالت پر جس پر وہ تھا، یعنی جیسا تھا پہلے باقی تھا، اب بھی اس کو کیا کیا، باقی رکھا، ما دامت فی العدتی، جب تک کہ وہ عورت کس کے اندر ہے، عدت کے اندر ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں اذا طلق الرجل امرأته تطلیقۃ رجعیۃ او تطلیقتین فلہ ان یراجعها فی عدتها رضیت المرأۃ بذلک او لم ترضى، جب طلاق دے دے کوئی شخص اپنی بیوی کو، تطلیقۃ رجعیۃ، کون سی طلاق بھائی؟ طلاق بائن میں رجوع کر سکتا ہے؟ نہیں، تو طلاق رجعی، اسی لیے کہا جب کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق رجعی دے دے، او تطلیقتین، یا کتنی طلاقیں دے دے، دو طلاقیں دے دے، دو تک رجوع ہے مولانا، دو کے بعد جب تین دے گا وہ تو حرمت مغلظہ آ گئی، اس کے بعد تو رجوع کا حق نہیں۔ او تطلیقتین، یا دو طلاقیں دے دی، فلہ ان یراجعہا فی عدتہا، تو خاوند کے لیے جائز ہے کہ اس پر رجعت کر لے، فی عدتہا، اس کی عدت کے اندر اس پر رجوع کر لے، رضیت المرأۃ بذلک او لم ترضى، راضی ہو اس عورت اس پر یا راضی نہ ہو، کیونکہ رجوع کرنا کس کا حق ہے؟ خاوند کا حق ہے، تو بیوی راضی ہو یا راضی نہ ہو مولانا رجوع ہو جائے گا۔ والرجعت ان يقول لها راجعتك او راجعت امرأتي او يطأها او يقبلها او يلمسها بشهوة او ينظر الى فرجها بشهوة۔ بھئی رجوع میں نے بتلایا تھا، رجوع زبان سے کہا جاتا ہے، لیکن ضروری نہیں زبان سے ہی ہو، کوئی ایسا فعل جو رجوع پر دلالت کرے پھر بھی کیا ہو جائے گا، رجوع ہو جائے گا بھائی۔
اور رجوع ور رجعت اور رجعت یہ ہے ان یقول لہا کہ خاوند بیوی سے یوں کہے راجعت کی میں نے تجھ پہ کیا کر لیا رجوع کر لیا اور راجعت امرأتی یہ میں نے اپنی بیوی پر کیا کر لیا رجوع کر لیا چاہے بیوی کے سامنے کہے چاہے کسی اور کے سامنے کہے رجوع ہو جائے گا بھائی او یتا آہا یا کیا کر لے اس کے ساتھ وتی کر لے صحبت کر لے صحبت کر لے تو صحبت میں اب زبان سے تو کچھ نہیں کہا لیکن صحبت دلالت کر رہی ہے کہ اس نے کیا کر لیا ہے رجوع کر لیا ہے رجوع کر لیا ہے بھائی او یقبلہا یا اس کا بوسہ لے لے او یلمسہا بشہوتین یا اسے شہوت کے ساتھ ہاتھ لگا دے شہوت کے ساتھ اسے چھو لے او ینظر الی فرجہا بشہوتین یا دیکھ لے اس کی شرمگاہ کی طرف شہوت کے ساتھ تو ان سارے افعال میں رجعت ہو جائے گی وجہ یہ کہ یہ سارے افعال مخصوص ہیں نکاح کے ساتھ کس کے ساتھ مخصوص ہیں نکاح کے ساتھ یہ افعال جائز ہو جاتے ہیں ویسے جائز نہیں ہے اور خاوند ان میں سے کوئی ایک فیل کر رہا ہے معلوم ہوا ہے وہ نکاح کو کیا کر رہا ہے باقی رکھ رہا ہے یعنی رجوع کر رہا ہے ورنہ تو ویسے جائز ہی نہیں تھا بھائی وَيُسْتَحَبُ لَهُ أَن يُشْهِدَ عَلَى الرَّجْعَةِ شَاهِدَيْنِ اور مستحب ہے خاوند کے لیے کہ وہ گواہ بنا لے رجعت پر شاہدینی کتنے گواہ بنائے بھائی دو گواہ بنائے وَإِلَّمْ يُشْهِدْ صَحَّتِ الرَّجْعَةُ اور اگر اس نے گواہ نہ بنائے پھر بھی رجعت صحیح ہے مولانا رجوع کرنا پھر بھی صحیح ہے گواہ صرف اس لیے بنا لے کہ کل کو کوئی انکار نہ کر سکے تو گواہ بنا لے بھائی وَإِذَا انْقَضَتِ الْعِدَّةُ فَقَالَتْ زَوْجُ قَدْ كُنْتُ رَاجَعْتُهَا فِي الْعِدَّةِ فَصَدَّقَتْهُ فَهِيَ رَجَعَةٌ وَإِنْ كَذَّبَتْهُ فَالْقَوْلُ قَوْلُهَا وَلَا يَمِينَ عَلَيْهَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى عِدَّت گزر چکی ہے عِدَّت کے گزرنے کے بعد خاوند کہہ رہا ہے میں نے تو رجوع کر لیا تھا بھائی اپنی بیوی کی طرف اپنی بیوی سے میں نے رجوع کر لیا تھا اور بیوی بھی کہتی ہے ہاں اس نے کیا کیا تھا رجوع کر لیا تو کہتے ہیں رجوع ہو چکا ہے یہ رجوع ہے مولانا کیونکہ بیوی خود تصدیق کر رہی ہے لیکن اگر بیوی جھٹلاتی ہے نہیں بھائی عدت کے بعد اب بتا رہے ہو کوئی تم نے رجوع نہیں کیا تھا تو کہتے ہیں اب بیوی کا قول معتبر ہے اور اس پر قسم بھی نہیں ہے بغیر قسم کے اس کا قول معتبر ہے بھائی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک کیونکہ میں نے آپ کو بتلایا تھا کچھ مسائل ایسے ہیں جن کے اندر امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں قسم کی بھی ضرورت نہیں بھائی ان میں سے ایک رجعت بھی ہے تو کہتے ہیں وَإِذَا انْقَضَتِ الْعِدَّةُ جب عدت گزر گئی فَقَالَ الزَّوْجُ تو خاوند نے کہا قَدْ كُنْتُ رَاجَعْتُهَا فِي الْعِدَّةِ تحقیق میں نے جو ہے رجوع کر لیا تھا اپنی بیوی پر فِي الْعِدَّةِ عدت کے اندر فَصَدَّقَتْهُ بس بیوی نے اس کی تصدیق کر دی فہیا رجعت تو یہ رجعت ہے یعنی یہ رجوع ہے وَإِن كَذَّبَتْ اور اگر بیوی نے اس کو جھٹلایا فَالْقَوْلُ قَوْلُهَا تو قول بیوی کا معتبر ہے وَلَا يَمِينَ عَلَيْهَا اور اس پر قسم بھی نہیں ہے عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک سمجھ میں ہے کیونکہ خاوند دعویٰ کر رہا ہے رجعت کا اور بیوی جھٹلا رہی ہے تو قول بیوی کا معتبر ہے بھائی وَإِذَا قَالَ الزَّوْجُ قَدْ رَاجَعْتُكِ فَقَالَتْ مُجِيبَةً لَهُ قَدْ انْقَضَتْ عِدَّتِي لَمْ تَصِحَّ الرَّجْعَةُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ اچھا خاوند رجوع کرنا چاہتا ہے خاوند نے بیوی سے کہا بھائی رَاجَعْتُكِ میں نے تجھ پر کیا کر لیا رجوع کر لیا میں تجھ پر رجوع کرتا ہوں بیوی نے فوراً کہا میری تو عدت گزر چکی ہے اب تو رجوع نہیں ہو سکتا میری تو عدت گزر چکی ہے فوراً کہے متصل کہنا ضروری ہے الگ نہیں مولانا متصل کہا فوراً اس کو جواب دیا مولانا تو اب رجعت صحیح نہیں ہے معلوم ہوا عدت کیا ہو چکی گزر چکی ہے وہ
وَإِذَا قَالَ الزَّوْجُ قَدْ رَاجَعْتُكِ جب خاون نے کہا تحقیق میں تجھ پر رجوع کرتا ہوں فَقَالَتْ مُجِيبَةً لَهُ فَقَالَتْ مُجِيبَةً لَهُ تو بیوی نے اسے جواب دیتے ہوئے کہا قَدْ انْقَضَتْ عِدَّتِي تحقیق میری عزت گزر چکی ہے اور ملا کر کہا فوراً جواب میں لم تصح الرجعت تو رجعت صحیح نہیں ہے عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک وَإِذَا قَالَ زَوْجُ الْأَمَةِ بَعْدَ انْقِضَاءِ عِدَّتِهَا قَدْ كُنْتُ رَاجَعْتُكِ فِي الْعِدَّةِ فَصَدَّقَهُ الْمَوْلَى وَكَذَّبَتْهُ الْأَمَةُ فَالْقَوْلُ قَوْلُهَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى بھائی پہلے ایک مسئلہ آپ پڑھ چکے ہیں کہ عدت کے گزرنے کے بعد خاوند کہتا ہے میں نے تو رجوع کر لیا تھا اور بیوی تصدیق کر دے تو ٹھیک رجعت ہے اور اگر بیوی جھٹلا دے تو کس کا قول معتبر تھا بیوی کا تو بیوی کا قول معتبر اسی طرح مسئلہ ہے لیکن اب باندی کا ہے ایک شخص نے باندی سے نکاح کیا تھا پھر اسے طلاق دے دی ہے اب عدت کے گزرنے کے بعد کہتا ہے میں نے تو اس پر رجوع کر لیا تھا لیکن وہ باندی کہتی ہے نہیں بھائی یہ جھوٹ بول رہا ہے اس نے رجوع نہیں کیا البتہ اس باندی کا جو آقا ہے مالک ہے وہ کہتا ہے ہاں بھائی یہ سچ کہہ رہا ہے یہ کیا کر چکا ہے رجوع اب دیکھا جائے باندی کی طرف تو باندی خاوند کو جھٹلا رہی ہے اور آقا کیا کر رہا ہے خاوند کی تصدیق کر رہا ہے اب کس کا قول معتبر ہے کہتے ہیں بھائی مسئلہ ہم بتا چکے کس کا قول معتبر ہوتا ہے عورت کا قول معتبر ہے لہذا باندی کے قول کا اعتبار کیا جائے گا باندی کے قول کا وَإِذَا قَالَ زَوْجُ الْأَمَةِ بَعْدَ انْقِضَاءِ عِدَّتِهَا اور جب کہا باندی کے خاوند نے اس کی عدت کے گزر جانے کے بعد قَدْ كُنْتُ رَاجَعْتُكِ فِي الْعِدَّةِ تحقیق میں تجھ پر رجوع کر چکا تھا عدت کے اندر فَصَدَّقَهُ الْمَوْلَى تو اس باندی کے آقا نے اس خاوند کی تصدیق کی وَكَذَّبَتْهُ الْأَمَةُ اور باندی نے اس کو جھٹلایا فَالْقَوْلُ قَوْلُهَا تو قول اس باندی ہی کا معتبر ہے عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک وَإِذَا انْقَطَعَ الدَّمُ مِنَ الْحَيْضَةِ الثَّالِثَةِ لِعَشَرَةِ أَيَّامٍ انْقَطَعَتِ الرَّجْعَةُ وَانْقَضَتْ عِدَّتُهَا اچھا بھائی خاوند رجوع کرنا چاہتا ہے اور رجوع کتنے عرصے میں کر سکتا ہے عدت میں اور عدت کتنی ہے عورت کی تین حیض تو تیسرا حیض تیسرے حیض سے جب عورت پاک ہوگی عدت ختم ہو گئی اب اس کی صورتیں لکھ رہے ہیں مولانا کہ حیض کبھی 10 دن کا آتا ہے کبھی 10 دن سے کم اگر 10 دن کے اندر حیض پورا ہوا ہے تو 10 دن سے زائد حیض آنے کا امکان ہے نہیں لہذا جیسے ہی حیض ختم ہوا فوراً عدت ختم ہو گئی لیکن اگر حیض 10 دن سے کم میں مثلاً 6 دن میں ختم ہوا تو حیض کے رکتے ہی عدت ختم نہیں ہوگی کیونکہ ابھی تو 10 دن پورے نہیں ہیں امکان ہے پھر ہو سکتا ہے خون آنا شروع ہو جائے لہذا اب تھوڑا وقت بھی گزرنا چاہیے تاکہ بات پکی ہو جائے کہ حیض مکمل طور پر کیا ہو چکا ہے ختم ہو چکا اور کتنا بتلایا تھا بھائی کہ اتنا وقت گزرے جس میں عورت غسل کر لے اور تکبیر تحریمہ کہہ سکے کتنا وقت گزر جائے تو اب کیا حکم لگائیں گے حیض سے پاک ہو گئی ہے لہذا عدت ختم ہو گئی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو یہی بات بیان کر رہے ہیں وَإِذَا انْقَطَعَ الدَّمُ مِنَ الْحَيْضَةِ الثَّالِثَةِ اور جب خون رک جائے تیسرے حیض سے لِعَشَرَةِ أَيَّامٍ کتنے دنوں کے پر بھائی 10 دن پر انْقَطَعَتِ الرَّجْعَةُ تو رجعت کیا ہو جائے گی منقطع ہو جائے گی 10 دن جیسے خون رکا
عدت پوری مولانا اور رجعت کیا ہو گئی ختم ہو گئی اب نہیں ہو سکتا. وانقضت عدتها اور اس کی عدت گزر گئی. وإن لم تغتسل اگرچہ اس نے غسل نہ کیا ہو, کیونکہ اب غسل کے وقت گزارنے کی ضرورت نہیں کیونکہ آگے مزید حیض آنے کا امکان نہیں کیونکہ حیض کی زیادہ سے زیادہ مدت ہے ہی 10 دن. وإن انقطع الدم لأقل من 10 أيام اور اگر خون منقطع ہو گیا 10 دن سے کم میں, لم تنقطع الرجعۃ تو رجعت منقطع نہیں ہوگی مولانا, حتی تغتسل یہاں تک کہ عورت کیا کر لے غسل کر, پھر جب غسل کر لے گی اب مولانا عدت پوری ہوئی. او یمضی علیہا وقت الصلاۃ یا اس عورت پر کیا گزر جائے ایک نماز کا وقت گزر جائے پھر عدت پوری ہو جائے گی رجع ختم. او تیمم وتصلی عند ابی حنیفۃ و ابی یوسف رحمہم اللہ یا تیمم کر لے اور نماز پڑھ لے بھائی 2 رکعت مثلا امام اعظم ابو حنیفہ اور امام ابو یوسف رحمہم اللہ کے نزدیک. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یعنی کچھ وقت گزرے گا پھر ہم کہیں گے کہ اب حیض سے پاک ہو گئی ہے اور اب رجعت ختم ہو گئی. اتنی صورتیں لکھیں, یا تو عورت کیا کر لے غسل کر لے, یا اس پر ایک نماز کا وقت گزر جائے, یا وہ تیمم اتنا وقت گزرتا ہے وہ تیمم کرتی ہے اور نماز پڑھ لیتی ہے چاہے نفل پڑھے چاہے فرض پڑھے تو عدت گزر گئی. وقال محمد رحمہ اللہ تعالی اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا تیممت المرأۃ جب عورت نے تیمم کر لیا انقطعت الرجعۃ تو رجعت کیا ہو گئی منقطع ہو گئی. وإن لم تصلی اگرچہ اس نے نماز ابھی نہ پڑھی. امام ابی شیخین رحمہ اللہ نے تو کیا شرط لگائی تھی, صرف تیمم کر لے اس سے عدت ابھی ختم نہیں, صرف تیمم کرنے سے بلکہ کیا کرے ساتھ نماز بھی کوئی پڑھ لے عدت ختم ہو گئی. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں صرف تیمم کر لے تو پھر بھی کیا ہو جائے گی عدت ختم ہو گئی. بھائی کہتے ہیں اس لیے کہ تیمم کر لیا تو تیمم کی وجہ سے عورت کے لیے بہت سی ایسی چیزیں حلال ہو جاتی ہیں, جو بہت سی چیزیں جو پہلے حلال نہیں تھی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو گویا یہ اسی طرح جیسے اس نے غسل کر لیا, غسل سے بھی اس کے لیے چیزیں کیا ہو جاتی تھیں حلال ہو جاتی تھیں بھائی, تو یہاں بھی اسی طرح اس کے لیے کچھ چیز تیمم کی وجہ سے وہ چیزیں جائز ہو گئیں. تو یہ اسی طرح ہے جیسے غسل کر لیا, اور غسل جب کر لیتی تھی تو عدت کیا ہو جاتی تھی ختم ہو جاتی تھی, تو اس تیمم کی وجہ سے بھی اب ہم کیا کہیں گے عدت کیا ہو چکی ختم ہو چکی. شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں بھائی, یہ تیمم سے صرف حکم نہیں لگا سکتے, اس لیے کہ تیمم تو اگر پانی پر قادر ہو جائے, یہ عورت پانی مل جائے تو اس کا تیمم فوراً باطل ہو جائے گا یا نہیں ہو جائے گا؟ باطل, تیمم باطل ہو جائے گا. تو تیمم تو ایسی چیز ہے جو باطل ہونے والی ہے, لہذا اس کے ساتھ یہ شرط بھی بڑھا دیں کہ وہ کم از کم 2 رکعت نماز پڑھ لے یا نفل پڑھ لے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اب نماز جو آگئی وہ تیمم تو پانی دیکھتے ہی باطل ہو سکتا تھا, لیکن یہ جو نماز اس نے تیمم سے پڑھ لی یہ اب تیمم سے, اب پانی بعد میں مل بھی جائے یہ نماز آپ نے پڑھا ہے باطل نہیں ہوگی, یہ پختہ چیز آ گئی. تو لہذا اب ہم حکم لگا دیں گے کہ اس کی عدت کیا ہوئی ہے ختم ہو چکی. تو تیمم جب اس نے کیا ہے, صرف ابھی تیمم کیا ہے بھائی, تیمم تو پانی دیکھتے ہی باطل ہو جائے گا, اسی طرح ہو جائے گا جیسے اس نے تیمم کیا ہی نہیں تھا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو لہٰذا اس کو غسل والا مقام ہم نہیں دے سکتے. ہاں جب تیمم کے ساتھ کیا پڑھ لے گی نماز بھی پڑھ لے گی, اور آپ نے مسئلہ پڑھا ہے تیمم کے ساتھ ایک نماز پڑھ لی جائے بعد میں پانی مل بھی جائے وہ پچھلی نماز باطل نہیں ہوتی, اس پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. لہذا اب مولانا ایک ایسی چیز, تیمم تو ایسی چیز تھا جو کسی بھی وقت ختم ہو سکتا تھا, لیکن اب ایک ایسی چیز آ گئی تیمم کے بعد جو اب فسخ کو قبول نہیں کر رہی, بات پکی ہو گئی. لہذا اب
اس کو کیا کریں گے, عدت کے گزرنے اس کے ذریعے اعتبار کیا جائے گا عدت کے گزرنے کا. تو کہتے ہیں امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا تیممت المرأۃ انقطعت الرجعۃ, جب تیمم کر لے عورت اور رجعت منقطع ہو جائے گی, وان لم تصلی, اگرچہ اس نے نماز نہ پڑھی ہو, وَإِنِ اغْتَسَلَتْ وَنَسِيَتْ شَيْئًا مِّن بَدَنِهَا لَمْ يُصِبْهُ الْمَاءُ فَإِنْ كَانَ عُزْوًا كَامِلًا فَمَا فَوْقَهُ لَمْ تَنْقَطِعِ الرَّجْعَةُ وَإِنْ كَانَ أَقَلَّ مِنْ عُزْوٍ انْقَطَعَتِ الرَّجْعَةُ. بھائی حیض منقطع ہوا 10 دن سے کم میں, اور 10 دن سے کم میں حیض منقطع ہو تو آپ نے پڑھا تھا, فوراً یہ عدت ختم ہوتی ہے یا کچھ وقت گزرنا ضروری ہے؟ اب مثلاً غسل کیا عورت نے بھائی, لیکن غسل کے اندر جسم کے کچھ حصہ بھول گئی, دیکھا تو وہ خشک تھا, پانی بہانا بھول گئی. اچھا کہتے ہیں اگر وہ پورا عضو خشک ہے تو پھر اس صورت میں ابھی رجعت ختم نہیں ہوئی, اگر پورے عضو خشک نہیں ہے بلکہ اس سے کم خشک ہے تو پھر رجعت ختم ہو چکی. بھئی کیا وجہ ہے, غسل تو پورا نہیں ہوا, وہ بھول گئی ہے. کہتے ہیں نہیں بھئی یہ ضروری نہیں ہے, ہو سکتا ہے اس نے اس عضو کو دھویا ہو اور جلدی خشک ہو گیا. تو اگر پورا عضو خشک ہے تو اس کا مطلب ہے اس نے عضو دھویا ہی نہیں ہے, اس لیے ہم نے کہا رجعت بھی ختم نہیں ہوئی, کیونکہ پورا عضو نہیں خشک ہو سکتا. ہاں عضو سے کم تھوڑی سی جگہ تھی وہ خشک ہو گئی ہے, تو یہ تو ہو سکتا ہے ہمارا نا ایک عضو کا کوئی حصہ کیا ہو جلدی خشک ہو جائے, دھویا تو اس نے ہو سکتا ہے ہوگا لیکن وہ پھر جلدی کیا ہو گیا خشک ہو گیا. جب جلدی خشک ہو گیا تو اسے کوئی اثر نہیں پڑتا, غسل تو پورا ہو چکا ہے, اور غسل پورا ہوتے ہی عدت کیا ہو گئی تھی ختم اور رجعت کا حق بھی ختم. تو عضو سے کم ہو وہاں جلدی خشک ہونے کا امکان ہے, لیکن پورا عضو ہو وہ جلدی اتنی خشک نہیں ہوتا. تو کہتے ہیں وہیں اغتسلت, اور اگر عورت نے غسل کیا, وہ نسیت شیئا من بدنہا, اور بھول گئی کچھ حصہ بدن میں سے, لم یصبہ الماء, کہ اسے پانی نہیں پہنچا, دیکھا تو وہ خشک ہے. فان کان عضوا کاملا فما فوقه لم تنقطع الرجعت, اگر وہ ایک پورا عضو تھا یا اسے زائد تھا تو رجعت ختم نہیں ہوئی, کیونکہ پورا عضو یا اس سے زیادہ اتنی جلدی خشک نہیں ہو سکتا, معلوم ہوا دھویا ہی نہیں اس کو بھائی, تو غسل پورا نہیں ہوا ابھی. وَإِن كَانَ أَقَلَّ مِنْ عُزْوٍ, اور اگر وہ عضو سے کم تھا, ان قطعت الرجعت, تو رجعت کیا ہو گئی منقطع ہو گئی. معلوم ہوا یہ ویسے خشک ہو گیا ہوگا, اس نے دھویا ہوگا بھائی, تھوڑا سا حصہ ہے. وَالْمُطَلَّقَةُ الرَّجْعِيَّةُ تَتَشَوَّفُ وَتَتَزَيَّنُ, اور مطلقہ رجعیہ یعنی وہ عورت جس کو طلاق رجعی دی گئی ہے, تتشوف کا معنی ہے بناؤ سنگھار کرنا, اور مطلقہ رجعیہ بناؤ سنگھار کرے, وتتزینو, اور کیا کرے زینت اختیار کرے, مزین ہو بھئی تاکہ خاون کیا کر لے, خامن کا دل اس کی طرح مائل ہو اور وہ رجوع کر لے بھائی. وَيُسْتَحَبُّ لِزَوْجِهَا أَن لَّا يَدْخُلَ عَلَيْهَا حَتَّى يَسْتَأْذِنَهَا وَيُسْمِعَهَا خَفْقًا عَلَيْهِ, اور مستحب ہے اس کے خاون کے لیے کہ وہ اس پر داخل نہ ہو, یعنی جب بھی گھر میں آنے لگے ویسے داخل نہ ہو, حَتَّى يَسْتَأْذِنَهَا, یہاں تک کہ اس سے اجازت لے لے, وَيُسْمِعَ خَفْقًا عَلَيْهِ, اور سنا دے اسے جوتوں کی آواز, یعنی چلتا ہوا ہے تو ذرا کوئی ایسی اشارہ کر دے جس سے اس کو اندر پتہ لگ جائے کہ خاون میرا آ رہا ہے. سمجھ میں آئے؟ تو اجازت لے, مانا اجازت لے یعنی کہ اس کی صورت بتلا دی کہ کیسے آئے, آتے ہوئے جوتوں سے ذرا زور کی آواز نکالے تاکہ اندر عورت کو پتہ لگ جائے کہ خاوند آ رہا ہے,
یا کھنکھار سے ذرا دور سے ہی زور سے کھنکھارے اس کو پتہ لگ جائے, یا کوئی اس طرح کا اور عمل کرے جس سے عورت کو پتہ لگ جائے. بھائی بھائی کیوں یہ کیا کیوں ضروری ہے؟ کہتے ہیں بھائی اس لیے کہ آپ نے رجعت کے باب میں پڑھا تھا, رجعت کے شروع میں آپ نے پڑھا کہ رجعت میں زبان سے کہنا ضروری نہیں ہے, بلکہ کوئی ایسا فعل پایا جائے جو رجعت پر دلالت کرے تو بھی کیا ہو جائے گی؟ رجعت ہو جائے گی. اور اس میں ایک آپ نے بات پڑھی تھی کہ اگر خاوند نے عورت کی شرمگاہ کی طرف شہوت سے دیکھا تو بھی کیا ہو جائے گی؟ رجعت ہو جائے گی. اس لیے کہ یہ فعل نکاح کے ساتھ مخصوص ہے, نکاح کے بعد یہ جائز ہے, اس کے بغیر تو جائز نہیں. تو لہٰذا اب یہاں ہو سکتا ہے عورت ایسی حیات پر بیٹھی ہو, خاوند کی نظر پڑ جائے تو پھر رجعت ہو گئی, اور عورت پر پھر طلاق دے گا تو اس پر عدت کیا ہو جائے گی؟ طویل ہو گئی. پہلے کچھ عدت گزار چکی تھی, پھر خود بخود رجعت ہو گئی, پھر اس کے بعد اسے کیا کرنا پڑا؟ طلاق دینی پڑی. تو لہٰذا اس لیے پہلے سے کیا کر دے؟ کھنکھار دے, یا کوئی جوتوں سے آواز وغیرہ نکالے تاکہ اسے اندر پتہ لگ جائے. بھائی تو وہ مستحب بولی زوجیہا, اور مستحب ہے اس کے خاوند کے لیے, ان لا یدخل علیہا کہ اس پر داخل نہ ہو, حتی یستاذنہا کہ یہاں تک کہ اسے اجازت لے لے. سمجھ میں آیا؟ آگے اسی کی تفسیر آ رہی ہے. اجازت کیسے لے گا؟ کہتے ہیں وہ یسمعہا خفقا علیہ, سنا دے اس کو اپنے جوتوں کی آواز. خفق آواز کو کہتے ہیں. والطلاق الرجعی لا يحرم الوطا وان كان طلاقا بائنا دون الصلاه فله. جی طلاق رجعی لا يحرم الوطا, یہ وطی کو حرام نہیں کرتی. طلاق رجعی میں تو رجوع کا حق ہے, اس سے نکاح بھی پوری طرح ٹوٹا ہی نہیں ہے, نکاح ٹوٹا ہی نہیں ہے. تو خاوند کیا کر سکتا ہے؟ عدت کے اندر صحبت کر سکتا ہے, اور جب صحبت کرے گا یہ کیا ہو جائے گا؟ رجوع ہو جائے گا. تو دیکھا طلاق رجعی وطی کو حرام نہیں کرتا, یعنی صحبت کو حرام نہیں کرتا. وَإِن كَانَ طَلَاقًا بَائِنًا دُونَ الصَّلَاةِ, اور اگر طلاق بائن تین سے کم تھی, فَلَهُ أَن يَتَزَوَّجَهَا فِي عِدَّتِهَا. میں نے آپ کو بتلایا تھا طلاق بائن دے دے خاوند اپنی بیوی کو تو اب دوبارہ نکاح ضروری, اور عدت کے گزرنے کے بعد عورت جس کے ساتھ مرضی چاہے نکاح کر لے. لیکن اسی خاوند سے نکاح کرنا چاہتی ہے تو عدت کے اندر بھی کر سکتی ہے اور عدت کے بعد بھی کر سکتی ہے. سمجھ میں؟ لیکن یہ تین طلاقوں سے پہلے پہلے تک ہے, ایک بائن دی ہو یا دو بائن دی ہو تو پھر ہے مانانا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ نکاح کر سکتا ہے. اچھا جی, تو کہتے ہیں وہ ان کان طلاق بائنا دون الصلاتی, اور اگر طلاق بائن تین سے کم تھی, فلہ ان یتزوجھا فی عدتھا, تو خاوند کے لیے جائز ہے کہ اسے نکاح کر لے اس کی عدت میں, وہ بعد انقضاء عدتھا, اور اس کی عدت کے گزرنے کے بعد, یعنی جب چاہے نکاح کر سکتا ہے یہ خاوند. وہ ان کان طلاق ثلاثا فی الحرۃ او اثنتین فی الامۃ, اور اگر طلاقیں تین تھی آزاد کے اندر. آزاد عورت کی کتنی طلاقیں ہیں بھائی؟ تین. باندی کی کتنی ہیں؟ دو. تو آزاد عورت تین سے مغلظہ ہو جائے گی, اور باندی دو طلاقوں سے کیا ہو جائے گی؟ مغلظہ. لہذا اب حلال شرعی ضروری ہے, وہ مسئلہ بیان کرنے لگے ہیں. تو کہتے ہیں وَإِن كَانَ الطَّلَاقُ ثَلَاثًا فِي الْحُرَّةِ, اور اگر طلاقیں تین تھیں باندی آزاد عورت کے اندر, یعنی آزاد عورت کو دی طلاق اور وہ تین طلاقیں تھیں, او اثنتین فی الامتی, یا دو تھیں باندی کے اندر, یعنی باندی کو کتنی طلاقیں دے دیں؟ دو دے دیں. لم تحل له, تو یہ عورت اس خاوند کے لیے اب حلال نہیں ہے, حتی تنکح زوجا غیرہ, یہاں تک یہ نکاح کر لے کسی اور خاوند کے ساتھ. نکاحن صحیحن, کون سا نکاح کرے؟ نکاح صحیح کرے. ویدخل بها, اور وہ خاوند اس کے ساتھ صحبت بھی کرے. ثم یطلقها ویدخل بها, پڑھیں بھائی, ویدخل بها, اور وہ خاوند اس کے ساتھ صحبت کر لے. ثم یطلقها, پھر اسے کیا کر دے؟ طلاق دے دے. تو دوسرے خاوند سے صرف نکاح کرنے سے ہی پہلے خاوند کے لیے حلال نہیں ہوگی, اس نے صرف نکاح کیا اور طلاق دے دی, اب عدت کے بعد پھر وہ پہلے خاوند سے نکاح کرنا چاہتی ہیں؟ نہیں,
بلکہ دوسرے خاوند کا صحبت کرنا بھی ضروری ہے. تو یہ معنی ہے بھائی حتی تنکح زوجن غیرہ نکاحن صحیحن، یہاں تک کہ نکاح کر لے اس سے دوسرا خاوند صحیح نکاح، و یدخل بہا اور اس کے ساتھ صحبت کر لے، ثم یطلقہا پھر اسے طلاق دے دے تو پھر حلال ہوگی، او یموت عنہا یا کیا ہو طلاق دے دے یا دوسرا خاوند اسے چھوڑ کر مر جائے، پھر عدت گزار کر پہلے خاوند سے کر سکتی ہے، تو صحبت ضروری ہے. والصبی المراهق فی التحلیل کالبالغ، مراهق کہتے ہیں جو قریب البلوغ ہو. مولانا دیکھو ایک عورت کو ایک شخص نے تین طلاقیں دے دی، تین طلاقیں دینے کے بعد آپ حرمت مغلظہ آ گئی، عورت نے عدت گزاری اور عدت گزارنے کے بعد ایک مراہق سے نکاح کر لیا، ایک بچہ ہے جو ابھی بالغ تو نہیں ہوا لیکن بالغ ہونے کے قریب ہے، اس کے ساتھ اس کے ولی نے نکاح کر دیا، بچے کے ولی نے اس بچے کا نکاح اس عورت سے کر دیا. اچھا یہ قریب البلوغ تھا، ابھی بالغ نہیں ہوا، اس بچے نے نکاح ہو گیا، اس بچے نے اس عورت کے ساتھ صحبت کر لی، صحبت کرنے کے بعد بھئی اب چند دن کے بعد یہ بالغ ہوا، بالغ ہوتے ہی اس نے طلاق دے دی، جب تک بچہ تھا اس وقت تک تو طلاق بھی اس کی مؤثر نہیں تھی، طلاق اعتبار نہیں تھا، یہ بالغ ہوا، بالغ ہوتے ہی اس نے طلاق دے دی، تو کیا اب یہ عورت عدت گزار کر پہلے خاوند کے ساتھ پھر نکاح کر سکتی ہے؟ کیونکہ اس بچے نے جو صحبت کی وہ بالغ ہونے سے پہلے کی تھی، تو کیا اس کا اعتبار ہے یا اعتبار نہیں؟ کہتے ہیں ہاں اس کا اعتبار ہے، اور اس کی وجہ سے بھی کیا ہو جائے گی، عورت پہلے خاوند کے لیے حلال ہو جائے گی. بھائی صاحب قدوری نے آپ کو کیا بتلایا کہ قریب البلوغ بچہ جو ہے وہ بھی حلال کرنے میں کس کی طرح ہے؟ بالغ کی طرح ہے. بھائی جیسے بالغ خاوند کی صحبت سے بیوی پہلے خاوند کے لیے حلال ہو جاتی ہے، بھائی وہ یہ طلاق دے عدت گزارے تو پھر پہلے خاوند سے نکاح کر سکتی ہے، اسی طرح صبی مراہق کی صحبت سے بھی کیا ہے عورت پہلے خاوند کے لیے کیا ہو جائے گی؟ حلال ہو جاتی ہے. تو کہتے ہیں والصبی المراهق فی التحلیل کالبالغ، اور وہ بچہ جو مراهق ہے یعنی بالغ ہونے کے قریب ہے، فی التحلیل حلال کرنے میں، کالبالغ کس کی طرح ہے؟ بالغ کی طرح ہے. ووصی المولى امته لا يحلها، بھئی ایک شخص نے ایک باندی سے نکاح کیا تھا اور اس شخص نے اس باندی کو دو طلاقیں دے دی تو حرمت مغلظہ آ گئی، اب اس باندی کے لیے اس شخص کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں جب تک کہ کسی اور سے نکاح نہ کرے اور وہ اس کے ساتھ صحبت کر کے پھر طلاق وغیرہ دے. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اب بھائی کسی سے نکاح تو نہیں کیا اس نے، البتہ اس خاوند نے تم جو طلاق دے دی طلاق مغلظہ تو خاوند پر باندی حلال ہو گئی، حرام ہو گئی، جب خاوند پر حرام ہو گئی پوری طرح تو اب آقا کے لیے حلال ہو گئی، پہلے نکاح کرتے ہی آقا پر کیا ہو گئی تھی؟ حرام ہو گئی تھی، اب آقا نے اس کے ساتھ صحبت کر لی تو کیا آقا کے صحبت کر لینے سے اب اس خاوند کے لیے حلال ہو جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، آقا کی صحبت سے خاوند کے لیے حلال نہیں ہوگی. یہ معنی وقت المولا امتہ لا یحلھا، اور آقا کی صحبت کرنا اپنی باندی سے لا یحلھا یہ اسے حلال نہیں کرتا پہلے خاوند کے لیے. واذا تزوجها بشرط التحلیل فالنکاح مکروہ، بھائی حلال شرعی کرتا ہے کوئی، حلال شرعی، ایک خاوند نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دے دی تو آپ نے پڑھا ہے حلال شرعی کے بغیر پھر اسی خاوند سے عورت کا نکاح صحیح نہیں، تو اب حلال کرنے کے لیے یہ عورت کسی شخص سے نکاح کرتی ہے اور شرط لگاتے ہیں نکاح میں کہ بھئی نکاح کے بعد صحبت کرنے کے بعد آپ پھر کیا کر دیں گے؟ طلاق دے دیں گے. سمجھ میں آیا؟
اس شرط پر نکاح، یا وہ شخص شرط کہ ٹھیک ہے میں کیا کروں گا، صحبت کے بعد پھر اسے طلاق دے دوں گا، یاد رکھنا اس شرط کے ساتھ نکاح یہ مکروہ تحریمی ہے. کیا ہے؟ مکروہ تحریمی ہے، مکروہ تحریمی ہے بھائی. ہاں البتہ مکروہ تحریمی تو ہے، لیکن پھر بھی عورت کیا ہوگی، پہلے خاوند کے لیے حلال ہو جائے گی. تو یہ شرط لگائی مولانا. اب یہ شرط فاسد لگائی، لیکن یاد رکھیے نکاح شروط فاسدہ سے فاسد نہیں ہوتا، شرط فاسد ہو جاتی ہے اور نکاح کیا رہتا ہے صحیح. بیع کے بعد میں آپ نے پڑھا تھا کوئی شرط فاسد لگائی تو بیع کیا ہو جائے گی فاسد، لیکن نکاح شروط فاسدہ سے فاسد نہیں ہوتا، نکاح ہو جاتا ہے. سمجھ میں آیا؟ لہذا کہیں آپ نکاح کرتے ہیں، مولانا بیگم شرط لگا دیتی ہے روزانہ مجھے فلم دکھانے لے کے جاؤ گے، ہاں بھائی قبول کر لو کوئی حرج نہیں، یہ شرط فاسد ہے. اور نکاح میں شرط فاسد لگائی تو شرط فاسد ہے اور نکاح صحیح ہے، نکاح صحیح ہو جائے گا. وَإِذَا تَزَوَّجَهَا، اور خاوند نے جب نکاح کیا عورت سے بشرط تحلیلی، حلال کرنے کی شرط پر، فن نکاح مکروہ، تو نکاح کیا ہے مکروہ ہے. فَإِن طَلَّقَهَا بَعْدَ وَطْئِهَا حَلَّتْ لِلْأَوَّلِ، پس اگر طلاق دے دی اس خاوند نے اس عورت سے صحبت کرنے کے بعد، حلت للاولی، تو عورت پہلے خاوند کے لیے کیا ہو جائے گی حلال ہو جائے گی. جی وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ، صورت یہ ہے، آگے یہ مسئلہ بتلائیں گے. بھائی آپ نے پڑھا ایک آدمی اپنی بیوی کو ایک طلاق دے دیتا ہے، طلاق بائن دے دی یا ویسے طلاق دی، عدت گزری، عورت الگ ہو گئی، اب پہلے خاوند کے ساتھ پھر نکاح کرتی ہے تو نکاح کر سکتی ہے، لیکن اب نکاح کرے گی تو خاوند کتنی طلاقوں کا مالک؟ دو کا. پھر اس نے طلاق دے دی، پھر عدت کے بعد پھر انہوں نے نکاح کر لیا، اب کتنی طلاقوں کا مالک؟ ایک طلاق کا مالک ہے، ایک طلاق کا مالک. اچھا اب ایک شخص نے ایک عورت کو ایک طلاق دی تھی یا دو دی تھی، اس عورت نے کسی اور سے نکاح کر لیا عدت کے بعد، اس نے پھر طلاق دے دی بعد میں کچھ عرصے کے بعد، یا عورت نے پھر عدت گزاری، اب پھر پہلے خاوند سے نکاح کر لیا، تو پہلے خاوند سے جب درمیان میں زوج ثانی آ گیا تو اب جب پہلے خاوند کے پاس آئے گی پھر وہ نئے سرے سے تین طلاقوں کا مالک ہوگا. ہونا تو اگر ویسے زوج ثانی درمیان میں نہ آتا پھر تو اس نے کتنی طلاقوں کا مالک ہونا تھا؟ جتنی باقی رہ گئی تھی صرف ان کا مالک ہونا تھا، لیکن یہاں زوج ثانی درمیان میں آ گیا، عورت نے کسی اور سے نکاح کیا، اس نے طلاق دی، عدت گزری، پھر خاوند کے پاس آئی، تو زوج ثانی جو ہے گزشتہ تمام طلاقوں کو ختم کر دیتا ہے، گرا دیتا ہے، اور نئے سرے سے کتنی طلاقیں آ جاتی ہیں؟ تین. تو اب پھر عورت نے نئے پہلے خاوند سے نکاح کیا تو اب وہ پھر تین طلاقوں کا مالک بن گیا. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ تو یہ بتلا رہے ہیں وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ الْحُرَّةَ تَطْلِيقَةً، جب طلاق دے دی کسی آدمی نے کسی آزاد عورت کو ایک طلاق، او تطلیقتین، یا دو طلاقیں، وانقضت عدتها، اور اس عورت کی عدت گزر گئی، وتزوجت بزوج آخر، اور اس نے نکاح کر لیا کسی اور خاوند سے، فدخل بها، پس اس نے اس عورت سے صحبت کر لی، ثم عادت الى الاول، پھر عورت لوٹ آئی پہلے خاوند کے پاس، یعنی اس نے طلاق دے دی، عدت گزاری، اور پھر پہلے خاوند سے اس نے کیا کر لیا؟ نکاح کر لیا. تو کہتے ہیں عادت بھی ثلاث تطلیقات، تو یہ لوٹے گی تین طلاقوں کے ساتھ. وَيَهْدِمُ الزَّوْجُ الثَّانِي مَا دُونَ الثَّلَاثِ كَمَا يَهْدِمُ الثَّلَاثَ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَأَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُمَ اللَّهُ، اور گرا دیتا ہے زوج ثانی، کس کو گرا دیتا ہے؟ ما دون الثلاث، تین طلاقوں سے کم جو تھیں ان کو گرا دیتا ہے، کما یہدم الثلاث، جیسے وہ تین کو گرا دیتا تھا. ایک آدمی نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دیں، اب یہ آدمی اس عورت سے نکاح کر سکتا ہے دوبارہ؟ نہیں. لیکن جب کسی اور خاوند سے اس نے نکاح کر لیا اور اس نے طلاق دی، عدت گزری، اب پھر زوج اول اسے نکاح کرنا چاہتا ہے، کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟
تو زوجہ ثانی نے ان تینوں طلاقوں کو جیسے گرا دیا تھا، اسی طرح ایک یا دو تین ہوں ان کو بھی کیا کر دیتا ہے، گرا دیتا ہے، اور پھر نئے سرے سے تین طلاقیں آ جاتی ہیں. تو یہ معنی ہے کہ وہ یہدم الزوج الثانی، گرا دیتا ہے دوسرا خاون ما دون الثلاث، تین سے کم طلاقوں کو، کما یہدم الثلاث، جیسے کہ وہ تین کو گرا دیتا ہے. عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ، شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک، تو ان کے نزدیک جب زوج ثانی، شیخین رحمہ اللہ کے نزدیک زوج ثانی کے بعد اب پھر زوج اول سے نکاح کیا تو کتنی طلاقوں کا مالک؟ تین کا ہی کا مالک ہے. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، جتنی باقی تھی اب بھی انہی کا مالک ہے. اگر پہلے ایک دی تھی تو اب بھی دو، اب اس کے پاس دو طلاقوں کا حق ہے. اگر پہلے دو دی تھی اب کتنے کا حق ہے؟ ایک کا حق ہے. بقال محمد رحمہ اللہ تعالی، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا یہدم الزوج الثانی، نہیں گراتا زوج ثانی ما دون الثلاث، تین طلاقوں سے کم کو، وہ اسی طرح اب بھی وہی باقی رہیں گی جو باقی تھیں. وَإِذَا طَلَّقَهَا ثَلَاثًا فَقَالَتْ قَدْ انْقَضَتْ عِدَّتِي وَتَزَوَّجْتُ بِزَوْجٍ آخَرَ. صورت مسئلہ یہ ہے، ایک آدمی نے ایک عورت کو تین طلاقیں دے دیں، اب اس آدمی کے لیے اس عورت کے ساتھ نکاح جائز نہیں بغیر حلالہ شرعی کے. اچھا، اس کے بعد کوئی پتہ نہیں اس عورت کا، کچھ مدت کے بعد وہ عورت پھر اس خاون کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ تم نے مجھے جب طلاقیں تین دے دی تھیں میں نے اپنی عدت گزاری، عدت گزارنے کے بعد میں نے کسی اور آدمی سے میں نے نکاح کر لیا تھا اور اس نے میرے ساتھ صحبت بھی کر لی تھی، پھر اس نے مجھے کسی وجہ سے طلاق دے دی اور پھر میں نے پوری عدت گزار لی ہے، اب میں آپ سے دوبارہ نکاح کرنا چاہتی ہوں، تو کیا خاوند اس عورت کی بات کی تصدیق کرے اور اس کو سچ مانتے ہوئے دوبارہ اسے نکاح کر سکتا ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، اگر اتنی مدت گزر چکی ہے کہ جس میں یہ عدت وغیرہ سارا ہو سکتا ہے، شوہر کا گمان ہے کہ یہ سچ بول رہی ہے، تو پھر اس کا اعتبار کرتے ہوئے اس کے ساتھ دوبارہ نکاح کر سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جب خاوند کو غالب گمان ہو کہ یہ سچ بول رہی ہے تو پھر ٹھیک ہے بھائی، تو تصدیق کر سکتا ہے اور نکاح کر سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا طَلَّقَهَا ثَلَاثًا، اور خاوند نے طلاقیں اپنی بیوی کو تین طلاقیں دے دیں، فَقَالَتْ، پھر بڑی مدت کے بعد عورت آئی ہے، کچھ مدت کے بعد عورت آئی اس کے پاس، فَقَالَتْ، کہنے لگی، قَدْ انْقَضَتْ عِدَّتِي، تحقیق میری عدت گزر گئی ہے، وَتَزَوَّجْتُ بِزَوْجٍ آخَرَ، اور میں نے نکاح کیا تھا. قَدْ انْقَضَتْ عِدَّتِي، تم نے مجھے طلاق دی تھی، پھر میری عدت کیا ہوئی؟ گزر گئی. وتزوجت بزوج آخر، اور میں نے بھی نکاح کیا ایک اور خاوند کے ساتھ. ودخل بی الزوج الثانی، اور دوسرے خاوند نے کیا کیا؟ میرے ساتھ اس نے صحبت کی. وطلقنی، اور پھر اس نے مجھے کیا کیا؟ طلاق دے دی. وانقضت عدتی، اور پھر میری عدت کیا ہوئی؟ گزر گئی. والمدت تحتمل ذلك، اور یہ اتنی مدت گزر چکی ہے کہ جو احتمال بھی اس کا رکھتی ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ دو دفعہ عورت کیا کر لے، عدت بھی گزار لے اور کسی سے بیچ میں نکاح بھی کیا ہو. جاز للزوج الاول ان يصدقها، تو جائز ہے پہلے خاوند کے لیے کہ وہ اس عورت کی تصدیق کرے. اذا كان غالب ظنه انہا صادقتن، جبکہ اس کا غالب گمان یہ ہو کہ یہ عورت سچی ہے. چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.